أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا محيمون يا محيمين اے نگہبان اللہ تبارک و تعالی جو زمین و آسمان کو بنانے والا ہے ہر چیز کا نگہبان ہے اللہ تبارک و تعالی کا اس نام یا محیمینوں یا محیمینوں کے صدقے اگر ہم اللہ سے مدد مانگیں تو اللہ عز و جل ضرور ہماری مدد فرمائیں گے. اس نام کے مطلب میں ہی یہ پوشیدہ ہے کہ یہ نام ہمیں ہر آفت سے محفوظ رکھے گا. تو اللہ عز و جل کہ اس نام کے صدقے اس نام کی برکات سے ہم کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں وہ میں آپ کو آج بتاؤں گی. تو کوئی بھی وظیفہ ہے کوئی بھی اللہ کا نیک کام ہے اس کو شروع کرنے سے پہلے درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں, درود پاک لازمی پڑھیں, پانچ وقت کی نماز جو ہے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں, نماز قائم کریں. تو اب اگر آپ پریشان ہیں, مصیبتوں میں مبتلا ہیں, سفر سے تھک جاتے ہیں تو آپ کیا کریں گے؟ یا محیمینو کا ورد کریں گے. ہر آفت سے ہر مصیبت سے بچنے کے لیے صرف دو رکعت نفل نماز پڑھیں, اس کے بعد 100 مرتبہ یا محیمینو پڑھیں. انشاءاللہ تعالی اللہ عز و جل آپ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دنیاوی آفات سے محفوظ رکھیں گے. اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیں, خود پر پورا یقین رکھیں اور ان اسماء الحسنہ پر اور ان کی بدولت اللہ تبارک و تعالی سے مدد طلب کریں. اگر میرا چینل آپ کو پسند آئے, میری ویڈیوز آپ کو اچھی لگیں, سبسکرائب ضرور کریں, ویڈیوز کو لائک کریں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی اللہ عز و جل اپنے خوبصورت اور اچھے اور پیارے ناموں کے صدقے آپ کی اور ہماری زندگیوں میں خوشیاں لائیں, آپ کے لیے ہمارے لیے آسانیاں پیدا ہوں. اللہ تبارک و تعالی آپ کو اور ہمیں ہم سب کو آسانیاں بانٹنے کا شرف بخشیں. آمین. اللہ حافظ.